السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ جیسے کہ آپ میں آپ کو بتانے والا ہوں اس ویڈیو میں تو توڑی کا کام کیسے کیا جاتا ہے۔ توڑی کا کام ایسے کیا جاتا ہے جیسے میں کر رہا ہوں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ ہم یہاں ایک بڑی ٹرک منگواتے ہیں اس توڑی کی، وہاں اتارتے ہیں، اتارنے کے بعد دیکھنے میں بہت ہی گندا لگتا ہے، اچھا دیکھنے میں نہیں لگتا۔ اس کے بعد ہم اس کی اس طرح سے سیٹنگ کرتے ہیں، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں میں نے آدھی سیٹنگ کی ہے توڑی کی، جو آپ کو دکھا رہا ہوں، آدھی اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ دکھاؤں گا۔ كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حست غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني، سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا، فقناعتي تكفيني ذاك يقيني.